बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कुछ अच्छी खबरें आ रही हैं। ज़ाहिर है कल से बड़ी अकड़ दिखाई जा रही थी कि हम नहीं मानते सुप्रीम कोर्ट का फैसला, और इलेक्शन कमीशन का इजलास भी इस वक्त चल रहा है। वहाँ से भी जो एलामिया आएगा वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन ख़बर इस वक्त क्या है? खबर यह है कि अब लंबा चौड़ा सिलसिला नहीं है, और ऐसा भी नहीं है कि आप ये समझें कि इनकी मर्जी है तो ये डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करते रहेंगे। आज रात तक की मोहलत है। कल जिन वज़रा ने शहबाज शरीफ के साथ बैठ के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुतालिक कहा कि हम इस फैसले को मुस्तरद करते हैं, जिन्होंने ये कहा कि फैसला अक़लियत का है और नाकाबिल अमल है, उनके लिए आज रात तक की मोहलत है कि वो अपने आप को शहबाज शरीफ की काबीना से अलग कर लें, नहीं तो वो तैयार हो जाएं। उनके खिलाफ होने क्या वाला है, क्योंकि शहबाज शरीफ खुद लड़ाई लड़ नहीं सकते थे तो पूरी काबीना को सामने डाल दिया। ख्याल ये था कि पूरी काबीना पर तो तौहीन अदालत नहीं लग सकती, इसलिए बचत होगी, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। अब आज रात तक की इनको मोहलत दी गई है। अब सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है, इनका ख्याल है, जिस तरह शेख रशीद ने भी बड़ा वाज़ेह अंदाज में बताया, उन्होंने कहा कि फैसला कर लें शहबाज शरीफ के उन्होंने रायविंड जाना है या फैसला मानना है, इसके अलावा तो इनके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। अब ये नहीं है कि फैसला आप नहीं मानेंगे, बल्कि आप 3 साल जेल जा सकते हैं। अब आज रात की इनके पास क्या मोहलत इनको दी गई है। इनका ख्याल था कि इनको क्या किसी ने पूछना है, ये जो मर्जी करते रहें, इनको तो बड़े बड़े लोगों की सपोर्ट हासिल है। अब तहरीक इंसाफ ने यह फैसला किया है कि चूंकि तौहीन अदालत की गई है और इस मामले को लेकर इस डिस्कशन के ज़ाहिर मिनट्स भी होंगे, तो आज रात तक जो काबीना के अरकान अपने आप को शहबाज शरीफ की हुकूमत से या काबीना से अलग नहीं करते, इनके मुताबिक इनकी नाअहली का रेफरेंस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भेजा जाएगा। अब इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर कोई फैसला नहीं करता तो इसके बाद ये मामला कोर्ट्स के अंदर जाएगा। ये मामला रुकने वाला नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आप नहीं मानते, अगर वहां पर बात चली गई तो जाहिर है आप नाअहली और अहली का फैसला भी नहीं मानेंगे, तो आप अपने बिछाए हुए जाल में अपनी ही ग्राउंड में बुरे तरीके से फंस चुके हैं। मैं आपको एक और खबर दे देता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा कि इनकी परेशानी बढ़ती क्या जा रही है। अब इन्होंने इमरान खान को नाअहल और तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हवाले से, आपको याद है, एक ममनुआ फंडिंग केस चलाया था कि इमरान खान को, तहरीक इंसाफ को बहुत सारे लोगों ने फंडिंग की है। मैं वो खबर दे के जो इमरान खान ने मार्शल लॉ के हवाले से बात की है उस पर आऊँगा। अब ममनुआ फंडिंग वाले केस का मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में था। अदालत में ये इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए गए थे, लेकिन अदालत ने यह केस ही उड़ा दिया है। ममनुआ फंडिंग केस में इमरान खान की जमानत मनसूखी की दरख्वास्त खारिज होने का तफसीली फैसला जारी किया गया है, जिसमें अदालत ने केस के शवाहिद पर सवालात उठाए हैं। अदालत ने तफसीली फैसले में कहा कि एक भी सबूत नजर नहीं आया कि आरिफ नकवी की भेजी रकम जुर्म की रकम थी। FIR में लगाए गए इल्जामात का इमरान खान या तारिक शफी से कोई ताल्लुक नहीं है। इमरान खान ने तो किसी एक भी बैंक दस्तावेज पर दस्तखत नहीं किए। फैसले में मजीद कहा कि बैंक हुकाम से मुतालिक इख्तियार स्टेट बैंक का है, जिसने कोई कार्रवाई नहीं की। स्टेट बैंक ने इंक्वायरी की और ना ही PTI को वसूल किसी ट्रांजैक्शन को गैर कानूनी डिक्लेयर किया। एक इल्जाम PTI अकाउंट को नया पाकिस्तान अकाउंट में तब्दील करने का है, जो कोई जुर्म नहीं है। फैसले के मुताबिक इस केस के तफ्तीशी अफसर ने स्टेट बैंक हुकाम का भी कोई बयान कलम बंद नहीं किया। FIA मुतमईन नहीं कर सकी कि जमानत खारिज क्यों की जाए, जबकि बैंकिंग कोर्ट्स ने दुरुस्त कहा कि इस केस में तमाम शवाहिद दस्तावेजी हैं, गिरफ्तारी जरूरी नहीं है। FIA की जानिब से इमरान खान की जमानत मनसूखी की दरख्वास्त खारिज की जाती है, और ये जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने फैसला दिया है। उम्मीद है इनको सुकून मिल गया होगा, तसल्ली मिल गई होगी। अब पहले ये होता था कि फलां फैसला सुप्रीम कोर्ट का कानूनी और आईनी तौर पर कमजोर है। अब पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसे लोग बरसरे इख्तिदार आ गए हैं जो कहते हैं कि नहीं, अब फैसला आईनी और गैर आईनी भी होता है। फजलुर रहमान का जो बेटा है उसने कहा कि इलेक्शन पर सुप्रीम कोर्ट के नाजायज और गैर शरई फैसले को पाकिस्तान में नाफिजुल अमल नहीं होने देंगे। वैसे बहुत अच्छी बात है, इनको वैसे शर्म नहीं आती गैर शरई लफ्ज इस्तेमाल करते हुए, क्योंकि इसमें भी ये मजहबी चूरन बेचने से बाज नहीं आते। एक बहाना तलाश करते हैं कि मजहबी चूरन कहीं बिक जाए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी थोड़ी सी ऑफेंसिव नजर आती है।
وہ اس طرح کہ آج انہوں نے ایک لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے اور آئی جی پنجاب سی سی پی او لاہور سمیت 22 افسران کی تعیناتی لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کی ہے۔ تحریک انصاف نے ایڈوکیٹ مبین الدین قاضی کی وساطت سے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے۔ درخواست میں الیکشن کمیشن سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ پنجاب میں اسمبلی کی تحلیل کے بعد نگران حکومت قائم کی گئی۔ نگران حکومت نے آئی جی پنجاب سی سی پی او سمیت 22 افسران کی غیر قانونی تعیناتی کی۔ الیکشن کمیشن میں غیر قانونی تعیناتیوں کے خلاف درخواست دی، لیکن الیکشن کمیشن نے ہماری درخواست پر نگران حکومت کے خلاف کارروائی نہیں کی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ یہ افسران تحریک انصاف کے خلاف رویہ رکھنے کی شہرت رکھتے ہیں۔ نگران حکومت نے 27 اور 28 فروری کو افسران کی تعیناتی کے غیر قانونی طور پر نوٹیفیکیشن جاری کیے۔ اسمبلی کی تحلیل کے بعد نگران حکومت کو اہم عہدوں پر تعیناتی کا اختیار نہیں ہے۔ مذکورہ افسران غیر قانونی طور پر تحریک انصاف کے خلاف اقدامات میں ملوث ہیں۔ مذکورہ افسران کی موجودگی میں صاف اور شفاف الیکشن ممکن نہیں ہے۔ پی ٹی آئی نے درخواست میں عدالت سے استدعا کی کہ آئی جی پنجاب سی سی پی او لاہور سمیت افسران کی تعیناتی کالعدم قرار دے اور اچھی شہرت کے حامل افسران کی مرکزی عہدوں پر تعیناتی کا حکم دے۔ اب آتے ہیں اس طرف کہ عمران خان نے مارشل لاء کے حوالے سے کیا کہا ہے۔ عمران خان نے ڈی ڈبلیو کے ساتھ جو زیادتیاں جرمن میڈیا ان کے ساتھ جو انہوں نے کی ہیں اس پر انہوں نے بات کی ہے اور انہیں مارشل لاء کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ تیسری قوت جو ہے وہ آ جائے گی، اور حیران کن طور پر کچھ دانشور بھی یہی بات کرتے نظر آ رہے ہیں۔ مثلا انیک ناجی جو آج کل بڑے سپوک پرسن ہیں نون لیگ کے، ان کی گفتگو بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر اس بھڑکتے ہوئے جہنم میں جو خود ایک عسکری تحفہ ہے، عسکری مفادات کو ملک میں کوئی سیاسی طاقت فراہم کر سکتی ہے تو وہ موجودہ حکومت یا سیاسی اتحاد ہے۔ وہ یہ فرما رہے ہیں کہ فی الحال اسٹیبلشمنٹ کو یا ملٹری کو جو سپورٹ مل سکتی ہے وہ صرف موجودہ حکومتی پی ڈی ایم سے مل سکتی ہے۔ بہتر ہے کہ یہ سمجھ لیں کہ دونوں ایک دوسرے کی مجبوری ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ اور پی ڈی ایم ایک دوسرے کی مجبوری ہیں۔ اب آپ یہ بیزار کن سوال نہ سوچیں کہ عوام کہاں ہے، عوام وہی ہے جہاں اس کی اوقات ہے۔ نہیں جناب، صبر کر لیں، آپ کو پاکستان کی عوام بتائے گی کہ اوقات ہوتی کیا ہے اور یہ سب کس طرح سے ہوتا ہے۔ اب اس سے آگے وہ کہتے ہیں کہ تاریخ بتاتی ہے کہ اتحاد کی مرکزی وجہ مشترکہ دشمن ہوتا ہے۔ حکومتی اتحاد میں تمام سیاسی پارٹیوں کا مشترکہ سیاسی دشمن ایک ہے جو فراموش کر دی جاتی ہیں، وہ یہ ہے کہ عسکری قیادت بھی مشترکہ دشمن کی حد تک حکومتی اتحاد میں شامل ہے۔ عمران خان بھٹو یا نواز شریف سے بڑا نہیں ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سیاسی بات کی تو سمجھ آتی ہے، ملٹری لیڈرشپ عمران خان کو اپنا دشمن سیاسی طور پر کیسے سمجھتی ہے اور وہ اس حکومتی اتحاد کے اندر عمران خان کے خلاف کیسے اکٹھی ہے؟ یہ تو انیک ناجی سے پوچھا جانا چاہیے۔ اب آتے ہیں عمران خان کے معاملے پر۔ عمران خان نے مارشل لاء کی دھمکیوں کو غیر آئینی قرار دیا اور کہا کہ پاکستان میں مارشل لاء کے دن چلے گئے ہیں۔ پاکستان میں سپریم کورٹ کے فیصلے کے حوالے سے عمران خان کا کہنا تھا کہ اگر سپریم کورٹ کے فیصلے کو تسلیم نہیں کرتے تو اس کا مطلب پاکستان میں قانون ختم ہو گیا، ہم جنگل کے قانون کی طرف جا رہے ہیں۔ منتخب حکومت کے پاس کوئی اختیار نہیں اور وہ اختیار کہیں اور ہے تو کوئی انتظامی نظام کام نہیں کر سکتا۔ سیاسی جماعت بیچ کا راستہ ڈھونڈتی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ الیکشن کے ذریعے سیاسی استحکام کے بغیر معیشت سنبھل نہیں سکے گی۔ انہیں الیکشن میں اپنی موت نظر آ رہی ہے اور پنجاب میں ہار کا ڈر ہے۔ پاکستان کی حالت کو ٹھیک کرنے کے لیے سرجری کرنی پڑے گی اور بڑے فیصلے کرنے ہوں گے جس کے لیے مینڈیٹ چاہیے جو الیکشن سے آئے گا۔ اب ذرا اکانومی پر بھی بات کر لیتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی 0.1 پر اس وقت ترقی کی شرح آ چکی ہے جو عمران خان کے دور میں 6 پر جا رہی تھی۔ اب عالمی جو ماہر معیشت ہیں عاطف میاں، انہوں نے پاکستانی معیشت کو بحران سے تباہی کی طرف گامزن قرار دیا ہے۔ عاطف میاں کا کہنا ہے کہ پاکستانی معیشت بحران سے تباہی کی طرف جا رہی ہے اور نظام بے لگام ہو رہا ہے۔ پاکستان میں ترقی کی رفتار تیزی سے کم اور قیمتیں تیزی سے بڑھ رہی ہیں۔ افراط زر اور بڑے خسارے کی وجہ کرنسی کی مسلسل چھپائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بے وقوفانہ پالیسیوں نے پاکستان کی معاشی پیداواری صلاحیت کو بری طرح متاثر کیا۔ حالیہ اعداد و شمار میرے جنوری میں ناقص پالیسیوں کے بیان کی دلیل ہے۔ فنانسنگ یا کرنٹ اکاؤنٹ خسارے سے واضح ہے
ہمیں 10 ارب ڈالر غیر ملکی سرمایہ کی کمی ہے۔ عاطف میاں کا کہنا تھا کہ انتظامی اقدامات اور درآمدات کم کر کے کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کا فرق کم کیا جا سکتا ہے۔ گزشتہ 2 سال میں سیاستدانوں اور جرنیلوں میں آپس کی لڑائی سے انتشار دیکھا گیا۔ خود غرضی اور اقتدار پر قبضے کے لیے جھڑپوں نے ملک کو تباہی تک پہنچا دیا ہے۔ اب یہ اس وقت کی صورتحال ہے، آج شام تک کی ان کو مہلت ہے۔ تو وزیر اعظم نے آج اتحادی جماعتوں کے پارلیمانی رہنماؤں کو آج شام بلا رکھا ہے، کر لیں اجلاس مشاورت جو بھی ہے، کیا چوزہ نکالنا ہے یا کیا سانپ آپ نے نکالنا ہے وہ قوم بھی دیکھنا چاہتی ہے، لیکن گیم اس وقت ختم ہو چکی ہے اور یہ سارے لوگ اچھے طریقے سے جانتے بھی ہیں۔